سب سے پہلے میں ابو زہید سلمہ سے کہہ رہا ہوں وہ آئے اور جو چار مصرے شروع کے سنائے تھے اگر وہ پوری نعت سنا دیں تو بڑی اچھی بات ہے. اب مسابقہ نہیں ہے, مسابقہ تو ختم ہو گیا, یہ ہم لوگ اپنی پسند سے سن رہے ہیں. حضرت گرامی ذرہ نوازی کا بہت بہت شکریہ, اور مولانا کی فرمائش ہے وہ نعت اصل میں پوری آئی نہیں ہے. چلیے پھر آپ کو بہرحال تو دوسری نعت کا مکمل نعت پاک کا مطلع پیش کر رہا ہوں بطور خاص دعاؤں کے ساتھ. ملاحظہ فرمائے تمام علماء کرام و سامعین اعظام کی توجہ چاہتے ہوئے بڑی ہی پیاری نعت کا پیارا مطلع. کے حکم حضرات اپنے رزلٹ پہ اپنا دستخط ثبت فرما دیں تاکہ نمبرات کی تصدیق رہے, اور قرات کے حکم حضرات بھی اپنا دستخط فرما دیں. جی جی حضرت مطلع پیش کر رہا ہوں خاص دعاؤں کے ساتھ. ملاحظہ فرمائے اب آپ لوگ دل کھول کر کے ان کو تسلی دلا سکتے ہیں, مسابقہ ختم ہو گیا, جو بھی پڑھے اس کو آپ دے سکتے ہیں داد. جی کہ بانٹ رہی ہے بانٹ رہی ہے امن و اماں کی دنیا میں سوغات, بانٹ رہی ہے امن و اماں کی دنیا میں سوغات, کہ وہ ہے نبی کی ذات, کہ وہ ہے نبی کی ذات. مولانا انعام صاحب اب آپ کھل کے سبحان اللہ ماشاء اللہ الحمد للہ کہیے. بالکل بالکل سب لوگوں سے مسابقہ ختم ہو گیا ہے. کی بانٹ رہی ہے امن و اماں کی دنیا میں سوغات, کہ وہ ہے نبی کی ذات, کہ وہ ہے نبی کی ذات. عالم کی ہر شے کے لیے جو انوار و برکات, کہ وہ ہے نبی کی ذات, کہ وہ ہے نبی کی ذات, کہ وہ ہے نبی کی ذات. اور حضرات آپ لوگ بھی تھوڑا اپنی زبان کو جنبش دیں اور سبحان اللہ الحمدللہ اب آپ بھی کہیں اور زندگی کا ثبوت دیں. آپ لوگ زندگی کا ثبوت دیں کہ ہم لوگ جی رہے ہیں. جی شعر پیش کر رہا ہوں. پینشن پانے والے جو لوگ پینشن پاتے ہیں سرکاری دفتروں سے, سال میں ایک دن ان کی حاضری ہوتی ہے کہ معلوم ہو جائے کہ ابھی جی رہے ہیں تاکہ اگلے سال پینشن زندہ رہے. جی ارشاد. کہ بانٹ رہی ہے امن و اماں کی دنیا میں سوغات, کہ وہ ہے نبی کی ذات. اور حضرات یہ شعر بڑا ہی اچھا شعر پیش کر رہا ہوں بطور خاص دعاؤں کے ساتھ. ملاحظہ فرمائے کہ آئے جہاں میں شاہ امم تو کفر میں لپٹی رات بھری, ایک خدا کی بات چلی, ایک خدا کی بات چلی. آئے جہاں میں شاہ امم تو کفر میں لپٹی رات بھری, ایک خدا کی بات چلی, ایک خدا کی بات چلی. ارے ختم کیا ہے دہر سے جس نے, ختم کیا ہے دہر سے جس نے, ختم کیا ہے دہر سے جس نے کفر و شر بدعا, کہ وہ ہے نبی کی ذات, کہ وہ ہے نبی کی ذات. عالم کی ہر شے کے لیے جو انوار و برکات, کہ وہ ہے نبی کی ذات, کہ وہ ہے نبی کی ذات. اور یہ بھی بڑا ہی پیارا شعر پیش کر رہا ہوں بطور خاص دعاؤں کے ساتھ. ملاحظہ فرمائے کہ انا
इन्ना आदेना कल कौसर इन्ना आदेना कल कौसर कारब से इनाम मिला नाम मिला यासीनाम मिला इन्ना आतेना तल कौसर इन्ना आतेना तल कौसर तारब से नाम मिला ताहा यासीनाम मिला ताहा यासीनाम मिला अरे लुत्फ़ो करम की मेरे खुदा आलम की हर शय के लिए जो अनवारो बरदात की वो है नबी की जात की वो है नबी की जात और वो गार हिरा जहाँ पे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली आयत नाजिल हुई इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक तमाम उलमाए किराम और सामईन एज़ान की बिलखुसूस तवज्जो चाहते हुए उसी गार हिरा के ताल्लुक से ये शेर पेश कर रहा हूँ बतौर खास दुआओं के साथ ये इनायत नवाजिश कि बांट रही है अमन आबादी दुनिया में सौगात कि वो है नबी की जात कि किस्मत उस वीरान जगह की शाहों मम से जाग उठी किस्मत उस वीरान जगह की शाहों मम से जाग उठी गार हिरा की शान बढ़ी गार हिरा की शान बढ़ी किस्मत उस वीरान जगह की शाहों मम से जाग उठी गार हिरा की शान बढ़ी गार हिरा की शान बढ़ी कि जिसकी मुकद्दस जात पे नाज़िल जिसकी मुकद्दस जात पे नाज़िल जिसकी मुकद्दस जात पे नाज़िल हो गई है आयात की वो है नबी की जात की वो है नबी की जात आलम की हर शय के लिए जो अनवारो बरकात की वो है नबी की जात की वो है नबी की जात और हज़रात हमारे नबी मोहतरम रहमतुल्लिल आलमीन थे ये शेर पेश कर रहा हूँ बतौर खास दुआओं के साथ मुलाहिज़ा फरमाए कि जिस बूढ़ी औरत की लबों में जिस बूढ़ी औरत की लबों में खून को दूरत बहता था जिस बूढ़ी औरत की लबों में खून को दूरत बहता था सख्त रवैया रहता था सख्त रवैया रहता था जिस बूढ़ी औरत की लबों में खून को दूरत बहता था सख्त रवैया रहता था सख्त रवैया रहता था अरे वक्त पड़ा तो उस औरत का वक्त पड़ा तो उस औरत का वक्त पड़ा
کی وہ ہے نبی کی ذات کی وہ ہے نبی کی ذات عالم کی ہر شے کے لیے جو انوار و برکات کی وہ ہے نبی کی ذات اور حضرات آپ لوگ اب بھی اپنی زندہ دلی کا ثبوت نہیں دے رہے ہیں تو میں پھر آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ لوگ اپنے زندہ ہونے کا ثبوت دیں اور یہ شعر پیش کر رہا ہوں بطور خاص دعاؤں کے ساتھ ملاحظہ فرمائیں کہ کمزوروں کو قوت بخشی بے بس کو مختار کیا کمزوروں کو قوت بخشی بے بس کو مختار کیا غافل کو بیدار کیا غافل کو بیدار کیا کمزوروں کو بخشی بے بس کو مختار کیا غافل کو بیدار کیا کہ جس نے مٹائی آ کے جہاں سے جس نے مٹائی آ کے جہاں سے جس نے مٹائی آ کے رات کی وہ ہے نبی کی ذات کی وہ ہے نبی کی ذات عالم کی ہر شے کے لیے جو انوار و برکات کی وہ ہے نبی کی ذات کی وہ ہے نبی کی ذات اور حضرات یہ بھی بہت ہی پیارا شعر اور بڑا سچا شعر پیش کر رہا ہوں آپ حضرات کی بازوق سماعتوں کے حوالے دعاؤں کے ساتھ ملاحظہ فرمائے کہ قصر رسالت قصر رسالت کے اینٹوں کی آخری اینٹیں پیارے نبی شعر بطور خاص دعاؤں کے ساتھ کہ قصر رسالت کے اینٹوں کی آخری اینٹیں پیارے نبی اب نہ ضرورت کوئی رہی اب نہ ضرورت کوئی رہی قصر رسالت کے اینٹوں کی آخری اینٹیں پیارے نبی اب نہ ضرورت کوئی رہی کہ ختم نبوت کی پائی ہے ختم نبوت کی پائی ہے ختم نبوت کی پائی ہے جس نے ہنسی سوات کی وہ ہے نبی کی ذات کی وہ ہے نبی کی ذات عالم کی ہر شے کے لیے جو انوار و برکات کی وہ ہے نبی کی ذات کی وہ ہے نبی کی ذات حضرت مقطع کا شعر پیش کر رہا ہوں بہت ہی پیارا شعر دعاؤں کے ساتھ ملاحظہ فرمائے جلدی سے کہ ہو کے جدا ہو کے جدا آقا سے ظفر جب بلال طالب صاحب تیار رہے مقطع ہے ہو کے جدا آقا سے ظفر جب ریس تو نے حنانا ہو کے جدا آقا سے ظفر جب ریس تو نے حنانا چھلکا صبر کا پیمانہ چھلکا صبر کا پیمانہ ہو کے جدا آقا سے ظفر جب ہو کے جدا آقا سے ظفر جب ریس تو نے حنانا چھلکا صبر کا پیمانہ چھلکا صبر کا پیمانہ کہ جس ہستی نے اس پہ رکھا Yeah.
جس پہ رکھا ہے لطف کرم داد کی وہ ہے نبی کی ذات کی وہ ہے نبی کی ذات عالم کی ہر شے کے لیے جو انوار و برکات کی وہ ہے نبی کی ذات شکریہ شکریہ